ناظرین اکرام السلام علیکم. آج ماہ رمضان المبارک کی 15 تاریخ، ماہ رمضان کے 15ویں دن کی دعا. بسم اللہ الرحمن الرحیم. ان اللہ و ملائکتہ یصلون علی النبی یا ایہا الذین آمنوا صلوا علیہ وسلموا تسلیما. اللہم صل علی محمد و آل محمد. بسم اللہ الرحمن الرحیم. اللہم ارزقنی فیہ طاعت الخاشعین واشرح فی صدری بینابت المخبتین بامانک یا امان الخائفین. آئیے ناظرین اب اس کا اردو ترجمہ پڑھ لیتے ہیں. بسم اللہ الرحمن الرحیم. شروع اللہ کے نام سے جو بڑا مہربان اور رحم کرنے والا. اللہم ارزقنی فیہ طاعت الخاشعین. خدایا اس دن میں خضوع و خشوع کرنے والے بندوں کی اطاعت میرا نصیب کر. واشرح فی صدری بینابت المخبتین. اور میرے سینے کو اس میں کشادہ کر اپنے خدا سے ڈرنے والوں کی فروتنی کی طرح. بے امان کا یا امان الخائفین. اپنے امان سے ہے خوف رکھنے والوں کے امان. سبحان اللہ کیا بہترین دعا ہے. ناظرین ماہ رمضان المبارک کی 15 تاریخ، ولادت امام حسن علیہ السلام، آپ سب کو بہت بہت مبارک ہو. ربنا تقبل منا انك انت السميع الدعاء. فقط والسلام.